حضرات گرامی، آپ سب سمجھ رہے ہیں کہ اس مشاعرے کی صدارت بہت ہی عظیم المرتبت شخصیت، ایک ایسے ادیب، ایک ایسے شاعر، ایک ایسے فنکار، ایک ایسے قلمکار اور ایک ایسے ناقد جنہیں پوری اردو دنیا انتہائی عزت و احترام کے نظر سے دیکھتی ہے، جناب پروفیسر شارب رودولوی صاحب آج کے صدر عالی وقار ہیں. میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ انہیں مائک پر آواز دے رہا ہوں کہ وہ خطبہ صدارت اور اپنے کلام پیش کرنے کے لیے برائے کرم اب مائک پر تشریف لائیں. یہ تمام شورا جو اپنا کلام پیش کرنے یہاں کیفی اکیڈمی کے اس مشاعرے میں آئے تھے، ان کا یہ لالچ ہے کہ یہ آپ کے کلام سے بھی کچھ فیضیاب آج کی رات ہو جائیں. آئیے، آپ اپنے کلام کے ساتھ اور خطبہ صدارت کے ساتھ مائک پر تشریف لا رہے ہیں. میں صرف ایک شعر پڑھ سکتا ہوں کہ دیا خاموش ہے لیکن کسی کا دل تو جلتا ہے، چلے آؤ جہاں تک روشنی معلوم ہوتی ہے. محترم پروفیسر شارب رودولوی. حضرات، اتنے اچھے شعرا کے کلام کے بعد یہ موقع تو نہیں تھا کہ رسمی طور پر صرف صد رونے کی سزا کسی کو دی جائے. جوہر صاحب پڑھ چکے، سارے لوگ پڑھ چکے، لیکن چونکہ رسم ہے کہا گیا ہے تو میں یہ چند شعر آپ کے سامنے پیش کیے دیتا ہوں. کون کہتا ہے نہیں بے سر و ساماں باقی، کون کہتا ہے نہیں بے سر و ساماں باقی، چند شاداں سر محفل تھے پریشاں باقی. کون کہتا ہے نہیں بے سر و ساماں باقی، چند شاداں سر محفل تھے پریشاں باقی. شعر ملاحظہ ہو، وہ جو کرتے ہیں اندھیروں کی تجارت وہ کریں، وہ جو کرتے ہیں اندھیروں کی تجارت وہ کریں، ہم بھی رکھیں گے اسی طرح چراغاں باقی. وہ جو کرتے ہیں اندھیروں کی تجارت وہ کریں، ہم بھی رکھیں گے اسی طرح چراغاں باقی. کس سے پوچھیں کہ کہاں جا بسے اس شہر کے لوگ، کس سے پوچھیں کہ کہاں جا بسے اس شہر کے لوگ، کوئی دلبر ہے نہ عاشق نہ حریفاں باقی. کس سے پوچھیں کہ کہاں جا بسے اس شہر کے لوگ، کوئی دلبر ہے نہ عاشق نہ حریفاں باقی. ہاں چلو ختم ہوئی روز کی یہ بخیہ گری، ہاں چلو ختم ہوئی روز کی یہ بخیہ گری، اب نہ دامن رہا باقی نہ غریباں باقی. ہاں چلو ختم ہوئی روز کی یہ بخیہ گری، اب نہ دامن رہا باقی نہ غریباں باقی، اب نہ دامن رہا باقی نہ غریباں باقی. ظلم کو ہار کا احساس دلانے کے لیے، ظلم کو ہار کا احساس شکست، ظلم کو ہار کا احساس دلانے کے لیے کربلا آج بھی کربلا آج بھی ہے شام غریباں باقی. ظلم کو ہار کا احساس دلانے کے لیے کربلا آج بھی ہے شام غریباں باقی. مختار ہے جیب و داماں نہیں باقی ہیں تو کیا ہے شارب، جیب و داماں نہیں باقی ہیں تو کیا ہے شارب، آبلا پائی کو ہر جاں ہیں بیاباں باقی. آبلا پائی کو ہر جاں ہیں بیاباں باقی. شکریہ آپ کی سماعت.